अस्सलाम वालेकुम। जेल के बारे में आम तासुर यह है कि वहाँ मनशियात मिलना मुश्किल है, क्योंकि पूरा कंट्रोल पुलिस का होता है। चार दीवारी के अंदर कैसे मनशियात जाएगी। लेकिन पिछले दिनों मियाँ वाली जेल के हवाले से एक रिपोर्ट सामने आई है जिसके अंदर होशरुबा इंकशाफात हुए हैं। जेल के अंदर 800 लोगों का टेस्ट किया गया, जिनमें से 377 लोग बाकायदा मनशियात के आदी पाए गए, जबकि 231 लोग ऐसे थे जो नींद आवर गोलियां इस्तेमाल करते हैं। यानी जेल की चार दीवारी के अंदर ये एक ऐसा हौलनाक खेल खेला जा रहा है कि मनशियात ना सिर्फ वहाँ दस्तयाब है, उसकी सप्लाई चेन मौजूद है और वहाँ वो फरोख्त की जा रही है और कैदी खुल के उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। और हुकूमत और जेल इंतज़ामिया की नाक के नीचे ये सब खेल खेला जा रहा है। और इस मनशियात के अंदर चर्स भी मिल रही है, हेरोइन भी मिल रही है, नींद वाली गोलियां भी मिल रही हैं, आइस भी मिल रही है, कोकेन भी मिल रही है और मॉर्फिन भी मिल रही है। यानी कोई नशा ऐसा नहीं जो मियाँ वाली जेल के अंदर दस्तयाब नहीं। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। जेल के बारे में जहन में यही ख्याल आता है कि चार दीवारी, ऊंची ऊंची चार दीवारी, पुलिस का इंतज़ाम, टोटल कंट्रोल, हर वक्त तलाशी, जेल खिड़कियां खुली। आपके लिए पॉसिबल नहीं है कि कोई आदमी जेल के अंदर रहते हुए गैर कानूनी काम कर सके। इसके अलावा जेल कायम करने का मकसद ये है कि जो माशरे के ऐसे लोग जो माशरे के लिए ख़तरा बन रहे हैं, उनको जेल के अंदर कुछ अरसे के लिए बंद किया जाए और उनकी इस्लाह की जाए ताकि वो बाहर निकल कर एक कारामद शहरी बन सकें। लेकिन यहाँ तो सूरत हाल ही कुछ और है। जेल इस्लाहात, जेल के इंतज़ामात के बारे में जो बातें हैं, जो दावे किए जाते हैं, वो सब धरे के धरे रह गए जब मियाँ वाली के अंदर कैदियों के ब्लड टेस्ट लिए गए। दिलचस्प बात यह है कि कैदी, जब हमने जेल इंतज़ामिया से इस बारे में बात की कि आपने क्यों ब्लड सैंपल्स लिए उनके, तो उन्होंने बड़ा दिलचस्प जवाब दिया जेल इंतज़ामिया ने। उनका कहना था कि हमारे पास मनशियात से मुतालिक किट्स मौजूद थी और वो एक्सपायर होने के करीब थी, यानी अगर उनका कुछ अरसे इस्तेमाल ना करते तो मुमकिन है वो एक्सपायर हो जाती। तो हमने सोचा क्यों ना कैदियों का हम टेस्ट ले लेते हैं ताकि हमारे पास एक्चुअल सूरत हाल सामने आ जाए कि कितने कैदी इस वक्त मनशियात इस्तेमाल कर रहे हैं और कितने कैदी जो हैं मनशियात की लानत से दूर है। तो उन्होंने 800 किट्स उनके पास मौजूद थी। 800 किट्स के जरिए उन्होंने टेस्ट किया। अब जब टेस्ट किया तो उसके नताइज बड़े दिलचस्प सामने आए। अब कैदियों के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि कैदी दो तरह के होते हैं। एक जो जुडिशल पे वहां पे होते हैं, यानी कि उनके अभी मुकदमात ज़ेर समाअत होते हैं, अदालत ने कहा होता है कि इनको जेल भेज दिया जाए जब तक इनके मुकदमात चल रहे हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सजा याफ्ता होते हैं। तो सजा याफ्ता और जेल ज़ेर समाअत लोग जो होते हैं वो लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी बाहर एक्सेस होती है। यानी जब वो किसी समाअत पे जाते हैं, अदालत जाते हैं, बख्शी खाने में जाते हैं, अदालत में जाते हैं, तो उनकी अपने किसी रिश्तेदार से मुलाकात हो जाती है, रस्ते में उनका पुलिस वालों से इंटरेक्शन होता है, या कोई भी बंदा उनको कोई चीज़ वहाँ पकड़ा सकता है, खाने पीने की चीज़, मनशियात उनकी, मतलब किसी भी वजह से वो कैरी कर सकते हैं। अव्वल तो ये भी नामुमकिन होना चाहिए कि जेल की जब गाड़ी में कोई कैदी जाता है तो उसके पास ना तो जाते हुए कोई चीज़ होनी चाहिए, ना वापसी पे उसके पास ऐसी कोई चीज़ होनी चाहिए, क्योंकि जेल की पुलिस वहाँ मौजूद होती है, उनके सरों पर मौजूद होती है, उनको हथकड़ियाँ लगी होती है। वो उनके साथ हर वक्त पुलिस के एक या एक से ज़्यादा एहलकार मौजूद होते हैं हर कैदी के साथ। और फिर जब अदालत में जाते हैं तो उनको बख्शी खाने में रखा जाता है। बख्शी खाना एक कमरा होता है जो अदालत के अंदर होता है, जहाँ कैदियों को समाअत से पहले रखा जाता है। समाअत के लिए जब जाते हैं अदालत में ले जाया जाता है, फिर अदालत में जब समाअत मुकम्मल होती है उनको फिर बख्शी खाने बंद किया जाता है। जब तमाम कैदियों की समाअतें मुकम्मल हो जाती हैं तो उनको गाड़ी में बिठाकर वापस जेल लाया जाता है। तो ये टोटल हालात में भी वो अंडर ऑब्जर्वेशन होते हैं पुलिस के। अच्छा, कुछ कैदी होते हैं कि जो सज़ा जिनको हो चुकी होती है और वो अपनी सज़ा पूरी कर रहे होते हैं। अब मैं आपको हम यहाँ बताते हैं आपको कि कौन कौन से नशे ऐसे हैं जो बाहर ज़ेर समाअत कैदियों के पास इस्तेमाल में थे और कौन से ऐसे थे जो जेल में सज़ा याफ्ता लोग, जो बाहर जिनकी एक्सेस नहीं है, जो जेल से बाहर बिल्कुल नहीं जाते। इसका मतलब है कि उनको जेल के अंदर वो नशे की सहूलत दस्तयाब थी, या तो वो ज़ेर समाअत मुकदमात वाले कैदी बाहर से लाके उनको दे रहे थे, या फिर जेल में वो मनशियात बराए फ़रोख्त हैं और हर एक के इस्तेमाल में। जैसे चर्च की बात की जाए तो जब टेस्ट हुआ कैदियों का, 800 कैदियों का चर्च टेस्ट हुआ तो उसके अंदर 196 कैदी चर्च के आदी पाए गए।
ان میں سے 102 قیدی ایسے تھے جو زیر سماعت مقدمات والے تھے، یعنی کہ وہ عدالتوں میں جاتے تھے، وہ گاڑیوں میں باہر جاتے تھے، وہ بخشی خانے میں بھی جاتے تھے اور واپس آتے تھے، جبکہ 94 قیدی ایسے تھے جو سزا کاٹ رہے ہیں اور جن کا جیل سے باہر ایکسیس نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آج کل ایک بہت مشہور نشہ ہے آئس کا جب ٹیسٹ ہوا تو آئس کے جو ہے عادی لوگ بھی پائے گئے، 96 لوگوں میں ان کے خون میں ذرات پائے گئے کہ وہ آئس استعمال کرتے ہیں۔ ان آئس استعمال کرنے والوں میں سے 63 قیدی ایسے تھے جو جیل میں سے مقدمات کی سماعت کے لیے باہر جاتے ہیں، جیل سے عدالتوں میں جاتے ہیں، جبکہ 33 لوگ ایسے ہیں جو اپنی سزائیں مکمل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہیروئن استعمال، جیسے ہیروئن ایک بہت نوٹوریس نشہ ہے پاکستان کے اندر، بدقسمتی ہے کہ وہ دستیاب ہے، تو 43 لوگوں کے اندر جو ہیروئن کے اثرات پائے گئے ان کے بلڈ کے اندر سے، جن میں سے 37 لوگ ایسے ہیں کہ جو عدالتوں میں زیر سماعت مقدمات کے لیے جاتے ہیں، جبکہ 6 قیدی ایسے ہیں جو اپنی سزائیں مکمل کر رہے ہیں اور جیل کے اندر موجود ہے اور ان کو روزانہ ہیروئن ملتی ہے۔ ہیروئن اگر نہ ملے تو انسان مر بھی سکتا ہے۔ اس کے علاوہ نیند کی خاص گولیاں جو اینٹی ڈپریسنٹ گولیاں ہوتی ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، 15 لوگوں میں وہ پائے گئے، 8 ان میں سے ایسے ہیں جو زیر سماعت مقدمات کے لیے جاتے ہیں اور 7 لوگ ایسے ہیں جو جیل کے اندر اپنی سزا کاٹ رہے ہیں۔ کوکین، ایک قیدی کوکین بھی استعمال کرتا ہے۔ وہ قیدی کون ہے؟ جو زیر سماعت مقدمات کے لیے جاتا ہے۔ جو لوکل وہاں پہ جو قیدی سزا کاٹ رہے ہیں ان میں سے کوئی کوکین استعمال نہیں کرتا۔ بہت مہنگا نشہ ہے، ہر آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ یعنی ایک بہت بڑا سوال ہے نا کہ ایک قیدی، بہت مشہور قیدی ہیں، سیاسی قیدی ہیں، وہ ایک جیل میں موجود ہیں اور ان کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ دیکھیں وہ تو کوئی نشہ نہیں کرتے، تو ممکن ہے وہ نشہ نہ کرتے ہوں، لیکن ایک بات تو کلیئر ہو گئی کہ جیل کے اندر کوکین مل سکتی ہے۔ اگر کوئی آدمی کوکین کا عادی ہے اور وہ کوکین استعمال کرنا چاہے تو وہ جیل کے اندر بھی کوکین استعمال کر سکتا ہے۔ یہ پنجاب کے جیلوں کے اندر یہ اس رپورٹ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ کوئی بھی قیدی کہیں بھی جیل میں ہو اس کو نشہ آور ادویات اس کے لیے دستیاب ہیں، خواہ وہ ہیروئن ہو، خواہ وہ چرس ہو یا وہ کوکین ہو۔ اس کے علاوہ BZO پلز ہوتی ہیں، یہ اعصابی دباؤ، بے چینی اور اس طرح کے جو دورے وغیرہ پڑنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، وہ بھی لوگوں کے استعمال میں تھیں۔ وہ 13 لوگ استعمال کر رہے تھے اور یہ 13 کے 13 وہ تھے جو زیر سماعت مقدمات کے لیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مارفین یا افیون جو یہ ہیروئن کی بھی ایک اس کی ریفائنڈ فارم ہیروئن بن جاتی ہے، تو وہ بھی 2 لوگ ایسے تھے، یہ بھی زیر سماعت مقدمات والے تھے۔ 231 لوگ ایسے ہیں جو نیند کی گولیاں استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ وہ خواب آور گولیاں جو ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں، جن لوگوں کو بے خوابی ہوتی ہے، نیند نہیں آتی، تو ایسے لوگ بھی تھے۔ یعنی ان قیدیوں کے اندر جو ٹوٹل 608 لوگوں کے اندر نشہ آور سمٹمز پائے گئے تھے ان کے خون کے اندر، تو 377 تو باقاعدہ نشہ کرنے والے لوگ ہیں، یعنی ایسے ڈرگز استعمال کر رہے ہیں جو نشہ کے کیٹیگری میں آتے ہیں، اور 231 لوگ ایسے ہیں جو نیند آور گولیاں، جن کو نیند نہیں آتی، بے خوابی کا شکار ہیں، مسلسل جاگتے رہتے ہیں، پھر ان کو بے خوابی کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو وہ ان گولیوں کو استعمال کرتے تھے۔ ایسے 231 لوگ تھے۔ ہم نے جیل انتظامیہ سے بات بھی کی، جیل انتظامیہ نے کہا کہ ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ نہیں ہو ڈرگز کا استعمال ہو، لیکن یہ ہے کہ اب اس کے بعد سے ہم نے اقدامات بہت شدید کر دیے، سخت کر دیے گئے۔ اب اس کے بعد جو یہ اس طرح کے قیدی تھے ان کو مختلف جیلوں میں بھیج دیا گیا، ان میں سے بہت سارے جو ہیں وہ علاج کے بعد رہا بھی ہو چکے ہیں اور اب ڈرگز استعمال نہیں کر رہے۔ تو جیل انتظامیہ تو بہت اس بارے میں پر امید تھی، ان کے اقدامات کی بھی اپنے بار بار ذکر کر رہی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ جب یہ ٹیسٹ ہوا تھا تو اس وقت میاں والی جیل کے اندر 1300 قیدی موجود تھے، اب ان میں سے بہت سارے قیدی چھوٹ کے جا چکے ہیں اور زیادہ تر قیدی وہی ہیں جو یہ نشہ آور ادویات استعمال کر رہے تھے یا نشہ استعمال کر رہے تھے۔ تو اس وقت جو میاں والی جیل ہے اس کے اندر 970 قیدی ایسے موجود ہیں۔ لیکن اس رپورٹ سے ایک چیز سامنے آ گئی، ابھر کر سامنے آ گئی کہ جیل کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر منشیات دستیاب نہیں ہے، اور چرس، خاص طور پر چرس ایک ایسا نشہ ہے کہ جس کی سمیل میلوں دور تک سونگھی جا سکتی ہے۔ یعنی اگر ایک آدمی بھی چرس پی رہا ہوگا کسی جیل کے اندر تو جیل کی پوری 4 دیواری کے اندر اس کی سمیل اس بری طرح پھیلتی ہے کہ ہر بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ چرس پی رہا ہے۔ تو 196 لوگ اگر چرس پی رہے ہیں میاں والی جیل کے اندر تو یہ بہت الارمنگ بات ہے کہ جیل کی انتظامیہ نے اس نشے کو روکنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کی۔ سگریٹ کی بات نہیں ہو رہی، سگریٹ تو وہاں دستیاب ہوتی ہے، جیل کے اندر لوگ پیتے ہیں، سگریٹ ان کو مل جاتی ہے، لیکن اتنے بڑے پیمانے پر اتنی بڑی مقدار میں چرس استعمال کرنا، آئس استعمال کرنا، ہیروئن استعمال کرنا، کوکین استعمال کرنا، مارفن استعمال کرنا،
یہ بہت الارمنگ بات ہے۔ جیل اصلاحات پر صحیح معنوں میں عمل درآمد کی ضرورت ہے۔ جیل کے لیے جو ان کے جو انتظامیہ ہے، جو ان کی وزارت ہے، جو محکمہ ہے، اس کو بہت سٹرن ایکشنز لینے پڑیں گے کہ تاکہ جیل واقعی صحیح معنوں میں اصلاح کا مرکز بن سکے، نہ کہ وہ لوگوں کے لیے آزادی سے نشہ استعمال کرنے، خریدنے اور استعمال کرنے کا مرکز بن جائے۔